السلام علیکم دوستوں, میں اپنے یوٹیوب چینل پہ آپ لوگوں کو خوش آمدید کہتا ہوں. ہمیں پورے 2 گھنٹے لگے گلگت سے یہاں گاکوچ تک, اور ہم نے اپنا ولاگ شروع کیا ہے یہاں گاکوچ میں. اس پارک میں تھوڑا سا ٹائم گزارتے ہیں, اس کا آپ کو ویو دکھاتے ہیں, ڈرون فلائی کرتے ہیں. لیٹس گو. تو گائز ابھی ہم پارک میں داخل ہو چکے ہیں. ماشاءاللہ بڑا خوبصورت پارک ہے فیملی کے لیے. پچھلے سال ہم آئے تھے, میں بچوں کے ساتھ فیملی کے ساتھ اس پارک میں آیا تھا, بڑا اچھا لگا تھا. اچھا ہے, اچھا منظر ہے نا ڈاکٹر صاحب؟ بالکل صحیح ہے, بہت خوبصورت. رائٹ سائڈ پہ دیکھ, اتنا سارا جنگل ہے, بچوں کے جھولے کی جگہ ہے, اور اس کے اس سائڈ پہ بھی جنگل ہے. ہمارا چینل کا نام ادھر میں نے لکھا ہے, ٹھیک ہے, آپ اس پہ سرچ کریں تو یہ ویڈیو میرے چینل پہ آ جائے گی, آپ دیکھیں گے انشاءاللہ. تو گائز ہم نے ڈرون اڑایا اسی مین روڈ کے اوپر سے, تو یہاں جتنے بھی گاؤں کے لوگ تھے, پبلک, بچے, جوان, موڑے, سب کے لیے بڑی انٹرسٹنگ بات تھی. پہلی دفعہ ڈرون دیکھا نا آپ نے اس طرح؟ جی جی, پہلے. تو کیسا لگا آپ کے گاؤں میں آ کے ہم نے ڈرون اڑایا, آپ کی ویڈیو بنایا آپ کے گاؤں کی؟ یہ گاؤں بھی بہت خوبصورت ہے, اور ان گاؤں سے بڑا خوبصورت, بڑے اچھے یہ لوگ ہیں. ہم آتے رہیں گے یہاں, آئندہ بھی ویڈیوز بنائیں گے. چلیں, تھینک یو, اللہ حافظ. جناب کیا حال ہے؟ شکر الحمدللہ, ٹھیک ہے. خیریت؟ السلام علیکم. گئی جی, یہ نیک صاحب ابھی ہمیں دیکھ کے اندر سے آئے, اور اس ہوٹل کے مالک ہیں یہ. تو ماشاء اللہ ہوٹل بڑا اچھا بنایا ہے آپ نے. جی ہاں, بس کوشش کر. اچھی اچھی جگہ ہے یہ, تو خوبصورت, بہت خوبصورت. اس کا فلو کیسا ہے؟ تو سردیوں کی وجہ سے تھوڑی سی کمی تھی, ابھی آ رہے ہیں. گائز ابھی ہم تھوڑا سا ریسٹ کرتے ہیں, ٹھیک ہے. یہ نیک صاحب سے بھی ہم تھوڑا سا گپ شپ کریں گے اس ویلی کے بارے میں. نہیں, باہر ہی بیٹھیں گے, باہر باہر. یہ ابھی راستہ سارا تھا, ہمارا دل دکھ رہا تھا. السلام علیکم جناب, کیا حال ہے؟ کیسے مزاج ہیں؟ ٹھیک ہے آپ؟ ماشاء اللہ بڑے زبردست ماحول میں, خوبصورت جگہ میں بیٹھے ہیں آپ. آپ تو بڑے خوش قسمت لوگ ہیں کہ ایسا خوبصورت بس یہ علاقہ, جگہ, ویلی اللہ کی طرف سے تقسیم ہے. جی جی بالکل بالکل, ماشاء اللہ بہت اچھا لگا ہمیں. ہم نے
کافی ٹائم اس ہوٹل میں گزارا، نیک صاحب نے ہمیں چائے پلائی، بہت اچھا لگا ان کے ساتھ گپ شپ ہوئی، اور نیک صاحب نے تو اسپیشلی ہمیں آفر کیا تھا یہاں اپنے ہوٹل کے اس لان میں، خوبصورت لان میں ٹینٹ لگانے کا، لیکن ہم اپنی پسند کے مطابق ہم کہیں ایسی اسپاٹ پہ جائیں گے جہاں پانی ہو، جو دریا بھی بہتا ہو۔ بہت بہت شکریہ آپ کا، آپ کس میں شریک سو مچ، محبوب علی نام ہے۔ ابھی ہم اس فنڈر ویلی میں پہنچے ہیں، ابھی ہم دیکھتے ہیں کہ کوئی اچھا سا اسپاٹ ہمیں ملے جہاں پہ ہم اپنا ٹینٹ لگائے ہیں، اس کے ساتھ پانی بھی ہو، کیونکہ ہم نے کھانا بھی خود بنانا ہے، اور اس فنڈر ویلی کا جو ویو ہے دیٹس ریئلی امیزنگ، بہت خوبصورت۔ پچھلے سال میں اپنے بچوں کو لے کے آیا تھا فنڈر ویلی، اگست کا مہینہ تھا، اس میں بھی ہم نے انجوائے کیا تھا، لیکن ٹائم کی کمی کی وجہ سے ہم اسٹے نہیں کر پائے تھے، صبح آئے تھے ہم شام کو واپس گئے تھے، لیکن آج ہم اسپیشلی آئے ہیں دوستوں کے ساتھ، تو رات ہم گزاریں گے ٹینٹ میں، سوئیں گے، کھانا بنائیں گے خود سے، اگر پانی گہرا نہیں ہے تو ہم آرام سے گاڑی ہم لے کے جا سکتے ہیں یہاں سے۔ گاڑی نکل سکتی ہے، اچھا کوئی فش مل جاتی ہے آپ کو؟ جی مل جاتی ہے، مل جاتی ہے۔ کتنا عرصہ ابھی لگے ہیں فشنگ پہ آپ لوگ؟ میں تو خود پشاور سے آیا ہوں ابھی۔ اچھا اور ابھی یہاں پر ٹرائی کر رہے ہیں، دیکھیں کتنا ٹائم لگا کے ہم فش نکال سکتے ہیں۔ ابھی تو کل یہ پانی صاف تھا، تو اب آج گندا ہوا ہے نا، صاف ہو گیا تو پھر صحیح آتے ہیں۔ اچھا ہاں، اب ہم نے فائنل ڈیسائڈ کیا ہے کہ یہ جو جگہ ہے اس کے ساتھ اتنا خوبصورت دریا بھی بہتا ہے، اور اس کے رائٹ سائڈ پہ یہ دیکھیں بالکل پلین جگہ ہے، اس پانی کے ساتھ ادھر ہی ٹینٹ لگائیں گے، یہیں پہ ہم کھانا بنائیں گے، اور یہیں پہ رات کو ہم سو جائیں گے، جلدی جلدی گاڑی سے سامان اتاریں گے، اپنا ٹینٹ لگائیں گے۔ اور ٹینٹ موت کر رہے ہیں۔